अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम रब्बिश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वाहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम इन्नल्लाहा व मलाइकतहू युसल्लूना अलन नबी या अय्युहल्लज़ीना आमनू सल्लु अलैहि व सल्लिमू तस्लीमा। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मद कमा सल्लैता अला इब्राहीमा व अला आलि इब्राहीमा इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मद कमा बारकता अला इब्राहीमा व अला आलि इब्राहीमा इन्नका हमीदुम मजीद। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा इन्नी अस्अलुका इल्मन नाफ़िअन व रिज़्क़न तय्यबन व अमलन मुतक़ब्बला आमीन। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। माशाअल्लाह हमारी अहादीस मुबारका का सिलसिला जारी है और जैसा कि हम अहादीस मुबारका में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कही हुई हर बात और उनके किए हुए हर हम अमल को जानने की कोशिश कर रहे हैं और हम कोशिश कर रहे हैं कि हम इन्हें अपनी ज़िंदगियों में भी अप्लाई करें, अपने बच्चों को भी सिखाएं, जो इस वक्त का सबसे बड़ा तकाज़ा है। क्योंकि हमारे वालिदैन माशाअल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह नमाज कुरान के आदी थे, तो हमारी अपनी देखें कि इस टाइम क्या सूरत हाल है कि हमें टाइम मिलता है तो नमाज़ पढ़ लेते हैं, कुरान पढ़ लेते हैं, लेकिन हमारी फ़र्स्ट जो प्रायोरिटी है वो कुरान पाक और दीन को समझना होना चाहिए। और फिर हमारे बच्चों में ये किस हद तक ये चीज़ कन्वर्ट हो रही है, हमें इस चीज़ का बहुत ज़्यादा जायज़ा लेना है कि हमारे बच्चों की जो डेली की रूटीन में क्या एक्टिविटीज़ हैं और आया उनमें दीन को समझने की और उसके मुताबिक चलने का इंटरेस्ट है, और या हमने उनके अंदर ये चीज़ डेवलप की हुई है या नहीं। ये वालिदैन की अवलीन ज़िम्मेदारी है जो कि हमें ज़रूर और हर हाल में पूरी करनी चाहिए। और अब हम आते हैं अहादीस मुबारका की तरफ कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ज़िंदगी के हर मौका पर, हर मोड़ पर हमारी रहनुमाई फरमाई है। और आज जो हम अहादीस मुबारका पढ़ेंगे उसमें नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया है कि हुक्काम जो है उनको अपनी राया के साथ किस तरह नरमी से पेश आना चाहिए और किस तरह के हुक्काम को राया के साथ मामला जो हैं वो करने चाहिए। तो पहली हदीस मुबारका शुरू करते हैं जो सही मुस्लिम और सही बुखारी की है। अबू मूसा रज़ियल्लाहु अन्हु बयान करते हैं, जब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने किसी सहाबी को किसी काम पर मबऊस फरमाते तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते, लोगों को अजर व सवाब की खुशखबरी सुनाना, नफ़रत ना दिलाना और आसानी पैदा करना, तंगी पैदा ना करना। ये देखें कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के फरमान के मुताबिक ये हमारी इस वक्त की कितनी बड़ी ज़रूरत है कि जब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम किसी सहाबी को मबूस फरमाते थे किसी भी ओहदे पर और किसी काम पर, तो सबसे पहले क्या होता था कि आपने लोगों को अजर व सवाब की बातें बतानी है कि किस में गुनाह है, किस में सवाब है और क्या काम हमें नहीं करना चाहिए और क्या काम हमें ज़्यादा करना चाहिए। उसके बाद नफ़रत ना दिलाना आपस में, क्योंकि मुसलमान भाई भाई हैं और ये आपस में एक दूसरे के खैर ख्वाह होने चाहिए और एक दूसरे की मदद भी बढ़ चढ़ कर करनी चाहिए। और आसानी पैदा करना, तंगी पैदा ना करना। इसी तरह डेली काम के मामलात में हम एक दूसरे की मदद करनी चाहिए, बजाय इसके कि क्या हम ये सोचें कि हमारे काम होने चाहिए, हम दूसरों के करें या ना करें। ये बिल्कुल गलत तरीका है। हमें ये सोच के काम करना चाहिए, क्योंकि एक हदीस मुबारका का मफ़हूम भी है कि जब कोई इंसान अपने भाई की मदद में लगता है किसी भी काम के जायज़ काम के सिलसिले में, तो अल्लाह ताला उस आदमी के जो काम है वो अपने ज़िम्मे ले लेते हैं और अल्लाह ताला उस पर अपना नज़र करम करते हैं। तो हमें इस बात को हमेशा मद्देनज़र रखना चाहिए। इसी तरह सही मुस्लिम और सही बुखारी की हदीस मुबारका है। अनस रज़ियल्लाहु अन्हु बयान करते हैं, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, आसानी पैदा करो, तंगी पैदा ना करो, सुकून पहुँचाओ, नफ़रत ना दिलाओ। ये देखें कि मुसलमान का अवलीन फ़र्ज़ यही है कि एक दूसरे की दिलजोई करना। अगर कोई परेशान है तो उसकी परेशानी की बात सुन लेना, अगर कोई बीमार है तो उसकी बीमार पुरसी करना। इसीलिए फरमाया है कि सुकून पहुँचाओ और आपस में जो है नफ़रत ना दिलाओ।
صحیح مسلم اور صحیح بخاری کی حدیث مبارکہ ہے، ابو بردہ رضی اللہ عنہ بیان کرتے ہیں، نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ان کے دادا ابو موسیٰ رضی اللہ عنہ اور معاذ رضی اللہ عنہ کو یمن کی طرف بھیجتے ہوئے فرمایا، آسانی پیدا کرنا، تنگی پیدا نہ کرنا، خوشخبری سنانا، نفرت نہ دلانا، اتفاق رکھنا اور اختلاف پیدا نہ کرنا۔ یہ دیکھیں کہ ہمیں مسلمانوں کے لیے کتنی نصیحتیں ہیں آج کے دور میں۔ ہم لوگ انڈیویجلی کام پہ اب بلیو کرنے لگے ہیں، حالانکہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے فرمان کے مطابق ایک دوسرے کے لیے آسانی پیدا کرنی ہے، تنگی پیدا نہیں کرنی۔ پھر جو دین کے معاملات ہیں ان میں خوشخبری سنانی ہے، نفرت نہیں دلانی، اور آپس میں بھی اتفاق اور پیار محبت سے رہنا ہے۔ الحمدللہ ہمارا دین کتنا کامل دین ہے کہ ہمیں ہر معاملے میں ہماری رہنمائی فرماتا ہے۔ اسی طرح صحیح مسلم اور صحیح بخاری کی حدیث مبارکہ ہے، ابن عمر رضی اللہ عنہما سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، عہد شکنی کرنے والے کے لیے روز قیامت جھنڈا نصب کیا جائے گا اور کہا جائے گا، یہ فلاں ابن فلاں شخص کی عہد شکنی کا نتیجہ ہے۔ اللہ تعالی ہمیں معاف فرمائے۔ اس لیے اسلام میں وعدہ جو کرنا ہے اور اس کو پورا کرنا ہے، اس کے بارے میں بہت زیادہ تاکید ہے، کیونکہ ایک مسلمان جو ہے وہ اپنی زبان سے، اپنے اخلاق سے، اور جو اپنی کہی ہوئی بات ہے اس پہ کس حد تک پورا اترتا ہے، اس پہ ہمارا دین ہے کہ ہم نے جو بھی بات منہ سے نکالنی ہے، نہ مذاق میں ہم نے جھوٹ بولنا ہے، نہ ہم نے ویسے جھوٹ بولنا ہے، اور نہ ہم نے کسی کے ساتھ عہد شکنی کرنی ہے۔ جب ہم نے کسی کے ساتھ وعدہ پورا کر لینا ہے، اس سلسلے میں ایک حدیث مبارکہ کا مفہوم بھی بتاتی ہوں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ایک شخص کے ساتھ تجارت کی، تو اس سے اپنے مال کا جو ہے وہ لین دین کا معاملہ کیا، تو اس شخص نے کچھ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو رقم ادا کرنی تھی۔ تو اس شخص نے کہا کہ آپ یہیں پہ کھڑے ہوں تو میں لے کے آتا ہوں، جو مال ہوگا یا پیسے ہوں گے۔ تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اس جگہ پہ کھڑے رہے اور مسلسل 3 دن اس جگہ پہ کھڑے رہے اور اس شخص کا انتظار کرتے رہے۔ جب اس کو یاد آیا تو اس نے آ کے دیکھا تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اس جگہ پر کھڑے تھے۔ تو انہوں نے کہا کہ میں تو تمہارا نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ میں تمہارا انتظار کر رہا تھا، جیسا کہ تم نے کہا تھا میرا انتظار کرنا۔ تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم خود کس قدر عہد کے پابند تھے، تو ہمیں بھی نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے بتائے ہوئے راستے پہ چلنا ہے، ان کے قدموں کے پیچھے ہم نے اپنے قدم رکھنے ہیں تاکہ ہم کامیابی کی طرف چلیں۔ صحیح مسلم اور صحیح بخاری کی حدیث مبارکہ ہے، انس رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، روز قیامت ہر عہد شکن کے لیے ایک جھنڈا ہوگا جس کے ذریعے وہ پہچانا جائے گا۔ اللہ تعالیٰ اگر ہمارے اندر یہ کمی کوتاہی ہے تو اللہ تعالیٰ اس کو دور کرے، کیونکہ جب بھی آپ وعدہ کریں تو اس بات کو سوچ کے کہ آخرت میں کہیں ہم اس جھنڈے کے نیچے تو نہیں آ جائیں گے یا ہم تو نہیں پہچانے جائیں گے۔ اس لیے جب بھی آپ نے وعدہ کرنا ہے تو ارادتاً آپ نے یہ سوچنا ہے کہ میں نے یہ وعدہ پورا کرنا ہے، لیکن اگر خدا نخواستہ کسی وجہ سے وہ وعدہ پورا نہ ہو سکے یا کوئی مجبوری بن جائے، پھر ہم اللہ تعالیٰ سے معافی کے طلبگار ہیں اور اللہ تعالیٰ ہمیں معاف کر دے گا انشاءاللہ۔ صحیح مسلم کی حدیث مبارکہ ہے، ابو سعید رضی اللہ عنہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے روایت کرتے ہیں، آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، روز قیامت ہر عہد شکن کی پشت پر ایک جھنڈا ہوگا۔ اور ایک اور روایت میں ہے کہ روز قیامت ہر عہد شکن کے لیے ایک جھنڈا ہوگا جو اس کی عہد شکنی کے مطابق بلند کیا جائے گا۔ سن لو، سربراہ مملکت سے بڑھ کر کسی عہد شکن کی عہد شکنی نہیں۔ اللہ اکبر کبیرہ۔ یہ اس حدیث مبارکہ میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم وہی بات ہمیں بتا رہے ہیں کہ عہد شکنی ہم نے نہیں کرنی، اور پھر اس کے بعد ایک وعید بھی ہے کہ جو سربراہ مملکت ہے اس سے بڑھ کر کوئی عہد شکنی نہیں کرتا۔ یہ تو ہمارے سامنے مثالیں ہیں کہ جب سیاستدان نے جب ووٹ لینا ہوتا ہے یا سیاست میں آنا ہوتا ہے تو کس طرح کے وعدے عوام سے کرتے ہیں،
اور پھر بعد میں ان کو کس طرح پورا کرتے ہیں یہ بھی ہم سب جانتے ہیں۔ تو اللہ تعالیٰ سب کو سیدھے راستے پہ چلائے، اللہ تعالیٰ سب کو دین کی سمجھ دے اور دین کے مطابق چلنے کی توفیق عطا فرمائے، اور ہمیں بھی اس کے مطابق ہی چلنے، جو حدیث مبارکہ میں ہے اس کے مطابق چلنے کی توفیق عطا فرمائے۔ تو انشاءاللہ ملوں گی اگلے ولاگ میں، اجازت دیجیے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ سبحانک اللہم و بحمدک، اشہد ان لا الہ الا انت، استغفرک و اتوب الیک، وما علینا الا البلاغ المبین۔